ਹੋਰ ਕੋਈ ਕਿੱਥੇ, ਕੋਈ ਕਿੱਥੇ, ਕੋਈ ਕਿੱਥੇ ਤੇ ਕੋਈ ਕਿੱਥੇ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਡਿਮ ਫੁੱਲ ਪੀ ਥੀਂਦੀ ਏ, ਇਹਦਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਲੱਗਦਾ ਜਿੱਥੇ ਵੇ ਹੋ। ਇਹ ਕੋਈ ਅਜੀਬ ਤਾਰ ਬੱਧੀ ਖੜੀ ਏ ਜਿਹੜੀ ਹੱਠੇ ਵੇਲੇ ਹਰ ਵਕਤ ਹੱਲ ਵੇਂਦੀ। ਬਾ ਜਮਾਤ ਹੋ ਕੇ ਦਰੂਦ ਪੜੋ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਜ਼ਮਤ। ਸਲਾਮ ਅਰਜ਼ੀ, ਮੈਂ ਅਜੇ ਤੱਕ ਸਿਹਤ ਮੇਰੀ ਠੀਕ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੋਣੀ, ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਸਿਵਾਏ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਕਿਬਲਾ ਸੈਯਦ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਇਆ, ਮੈਂ ਮਜਲਿਸ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਅਖੀਰ ਦਿੱਲੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਅਤੇ ਹੁਸਨ ਬਈ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕੀਤੇ ਹੋਣੀ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਦਾ ਖੜਾ, ਹੱਥ ਬੱਧ ਕੇ ਮੈਂ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗੀ ਹੈ। ਤਬੀਅਤ ਮੇਰੀ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਹੀ, ਬਾਕੀ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਹੈ, ਚੰਦ ਲੋਕ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕੁਰਬ ਦੇ ਹਿਲ ਉਹਨੇ ਨਾਲ ਅਸਾਂ ਨਿਭੇਨੇ ਆਏ ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਕੂ ਨਾਲ ਨਿਭੇਂਦੇ, ਅਤੇ ਪੀਰ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸੋਹਣੀ ਨਿਭੇਂਦੇ। ਬੋਲਾ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਕਰੇ। ਹੁਣ ਤੁਸਾਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਦੱਸੋ ਠੀਕ ਬੈਠੇ ਹੋ? ਉਹ ਯਾਰ ਕੋਈ ਬਾਹਰ ਕੋਈ ਲੱਗਿਆ ਬੰਦੇ ਉਹਨੇ ਕੋ ਆਖੋ ਵੀ ਤਾਰ ਠੀਕ ਕਰਨ, ਬੇਤਾਰ ਨਾ ਥੀਵਨ। ਗੱਲ ਤੇ ਇਹ ਹੈ ਨਾ, ਓਏ ਬਾਬਾ ਕੋਈ ਬੰਦੇ ਉਹਨੇ ਕੋ ਆਖੋ ਬਿਜਲੀ ਬਲੇ ਦਿਓ ਜਾਂ ਅਸਾਈ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੂ। ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲਿ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਵੱਲ। ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਘਰ ਵੱਲ ਵੇਸੋ ਵਾਲਾ ਡਿਗਰਿਆਂ ਦੇਸੋ ਕਿਹੜਾ ਹੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆ ਗਏ ਤੇ ਕਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਕਿਆ ਕੀਤੇ। ਇਹ ਡਿਗਰੀ ਘਰ ਬਣ ਕੇ ਕੋਈ ਮੂਮਿਨ ਨਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰੇ, ਵਰਨਾ ਇਬਾਦਤ ਸਾਰੀ ਜ਼ਾਇ ਕਰ ਬਸ। ਇਹ ਪੈਗਾਮ ਮੈਂ ਸੈਯਦ ਫਕੀਰ ਦਾ ਸੁਣੋ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਮਤਾ ਚੂਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਹੁਣ ਫਿਤਰਤ ਬਣ ਗਈ ਹੈ ਬਈ ਇੱਕ ਬੇਦਾਂ ਦਾ ਹਾਲ ਵਾਲ ਕਰਨ ਦਿਓ, ਹਾਂ ਬਈ ਜਲਸਾ ਜੋ ਹਾਂ ਕਿਹੜਾ ਵਾਣ ਵਟੇਂਦਾ ਗਏ ਤੇ ਕਾਇਮ ਮੁੰਝ ਕੁੱਟੀਏ। ਹੁਣ ਜ਼ਿਕਰ ਹੁਸੈਨ ਮੁੰਝ ਤੇ ਵਾਣ ਚ ਖੇਂਦਾ ਹੋ। ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਕੂੜ ਖੜਾ ਮਰਿਆ ਇਵੇਂ ਆ ਦਿਓ ਤੋ ਮੈਂ ਇਲਤਜਾ ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਅਰਜ਼ ਹੈ, ਜੋ ਜ਼ਿਕਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਡਿਗਰੀ ਜੀ ਇਵੇਂ ਨਾ ਕੀਤੀ ਕਰੋ ਵਰਨਾ ਸਾਰੀ ਇਬਾਦਤ ਜ਼ਾਇ ਹੋ ਵੇਂਦੀ ਹੈ। ਸੁਣਦੇ ਪਏ ਹੋ ਨਾ ਬਾਬਾ, ਡਿਗਰੀਆਂ ਕੋਈ ਇੱਕ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਤੇ ਕਈ ਡਿਗਰੀਆਂ ਤੇ ਹੁਣ ਤੇ ਖੈਰ ਡਿਗਰੀਆਂ ਹੀ ਡਿਗਰੀਆਂ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਖੜਾ ਬੱਤੀ ਦੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਬਿਜਲੀ ਲੱਗੀ ਗਈ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਕਸੀਦਾ ਪੜਦਾ ਸਰਕਾਰੇ ਵਫਾ ਦੇ ਅਲਮ ਦਾ। ਜੋ ਅਲਮ ਵਾਲੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥ 'ਚ ਐਸਾ ਅਲਮ ਨਪੇ ਜੋ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ਕਈ ਦਾ ਤਜ਼ਕਰਾ ਨਹੀਂ ਥੀਂਦਾ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਆਵਣ ਵਾਲਾ ਆਹਦੇ ਇਹ ਅਲਮ ਅਬਾਸ।
सुनते बैठे हो ना बाबा, माशाल्लाह तुम्हारी तवज्जो ठीक है, मैं मुतमईन हूं। अल्लम वाला ऐसी ताकत वाला है भाई अली रज़ा शाह सैया, अल्लम वाला 18 पुत्रन जनाबे अमीर दे, कई पुत्र को देख के अली अंगड़ाई नहीं खिंदा, जवानी याद नहीं आती। जद अब्बास को टूरदा देखिया अली बह के अंगड़ाई खिंदा। सुनते बैठे हो, सदके थी पोमा अली को अपनी जमानी याद आनी। सुनते पे हो बाबा जी, अब्बास एक ऐसी ताकत का नाम है जी, ऐसे जवान का नाम है जो सफीने जदा दुश्मन दे लश्कर दावत दिती जो साडे मद मुकाबल आवन, ए वाहिद पोतरा सरकार अली दा जड़ा एडे वडे जलाल चाहे जो 4 फुट जमीन तो कदम अब्बास दा उछले। जी ए कोई अजीब ताकतवर हा सरकार अब्बास जी, ते भिरा में दे गोबाल आए आदे मेरी सिफारिश करो, मैं को जंग दी इजाजत घिन लो, जंग दी इजाजत ना मिली शौक जिहाद तो मैं गाजी दा जिगर फट वे सी। ते गाजी आदे प्यू दे दुश्मन को दुनिया ते टूटदा देख के सहे बजड़ा खून दी तौहीन है। खून दी बड़ा मोहतरम अब्बास भैया औखे टाइम बिच पे पढ़दा पुत्र टुर पे जी कतार बना के नाज़म कायनात अली दी पई दी, अल्लाह दे चेहरे वाला अबा च मुस्कुरा के हसन दी दाढ़ी चुमके आदे खैर ता है। मेरे पासे देखो, मेरे पासे देखो, मेरे पासे एक कच्ची है जी। हसन अतबाद के आदे बाबा अज अब्बास ते जंग दा जोड़े सफारिश बन के आयो। सैयद आदे अजीब सवाल की थी, अब्बास नौ खेज बोले हर बुजुर्ग का माहिर नहीं, जंग दे राह जानता नहीं, बचपन इस 14 साल का सन हा जी, बचपन इस जड़े जवान मेरे बचड़े बैठे हो सामने मेरे पास लिखाए, जद गाजी को पता लगे जो मेरा बचपन जंग की रुकावट बन दे 17 भिराम की सब चीरी है। प्यू दे गुबल आया दे बाबा हर बुजुर्ग का माहिर ना, जंग दे राह जानता ना, बचपन जरूर है, मैं को ये दसा मैं पुत्र तेरा नहीं। अली आदे बेशक तू मेरा पुत्र है जी, हत बात क्या दे जब तक अली दा खून मैं अब्बास दे जिगर च है मैं को जंग सीखने की लोड़ नहीं। फरमेंद ने जुड़ गए जुड़ गए, हुण जाकरी जो चली गई तेरा मिजाज ही अद्धा थी गया, जाकरी अधे हो गए जी, जुड़ गए आदे हा बाबा सैयद आदे वत जुड़ गए ते अमीर दा पुत्री अमीर बन के बन। हसन हुसैन मोहम्मद हनफिया जाओ अब्बास तू जंग दी वर्दी पवाओ, आलम पनाह दे अंदर घिरन आए, पहरान खुशनूर पर्दा हैबत दस्तार फजीलत कमर बंद मोहब्बत नालाय ने अजमत जीरा दाऊद दी अंगुस्त्री सलेमान दी, यानी तमामा तमाम नबवी लिबास अब्बास को जेब तन चाहा के हसन कोच पकड़ी हुसैन टेक दी, अली दरूद पड़ा गाजी जी ने चाहे। हाँ।
غازی زی نے چایا جڑے میں جو تر تر دے دے بیٹھے ہو تو اڑے روح پرواز کر گئے بت بن کے بیٹھے ہو یا روح ہے اگے بتی آدھی جاندی رہے گی یہ ہون کوئی موجزہ وکھرا ہے اللہ جانے پتہ نہیں کوئی چکر ہے میں کوئی سمجھ نہیں پی لگ دی جی ہون ڈٹھے ہی ہون ہی دیکھ ایوے موجزے دیکھ اچھا اللہ جانے کو لات دیتی کھڑے ہوتے نہ او کو کرنٹ لگ دے جی ابا عزیز نے چاہیا جیڑے بلے روانہ تھی ہے میرے پاس لکھی علی یاد میرا لال ویندہ تے پہے میں علی پی آدا پہلی صف تے کھڑی نہ ہن اے ذکر کون سنے پہلی صف تے کھڑی نہ دوجی تے اڑینا ستویں کو قدم سمجھنا اکیسویں تے دید رکھنا مولا فرمائیں نا قضا بن کے ونج رضا بن کے نکل جا سیدادا قضا بن کے ون رضا بن کے نکل جا قضا بن کے ون رضا بن کے نکل جا گھوڑا ٹرن لگے بابے دی تلوار کو آ دے تو اے میرے بابے دی تلوار اج میں عباس دے جلال لال چال ملے سے تلوار نیام وچ تڑپی اے آدھے بہو مدت تو بہو عرصے تو تیرے بابے علی میں کو نیام وچ بند رکھے شک دی ودی ہم کدا نورانی ہتھ پیسی میں تلوار کو روحانی غذا کھوے سی آدھے جڑے ذاکر گھر لوگ بیٹھے ہو میرے پاس لکھائے آدھے تن الفاظہ کریں دیا جدہ پہلی صفت چلائیو میں زنگ لہے سا پڑھے لکھے بیٹھے ہو پڑھے لکھے پڑھے لکھے اوندن الواسطہ نہیں جو سارے دین دی مدرہ سون کے تے کوئی پوچھے وہ ہاں کئی کو سنیا بھی بھائی مردور شاہ کو سنیا یا بھائی علی رضا شاہ کو سنیا وہ انہیں کہ پڑھا کیا انہیں کہ اے پتہ نہیں بیٹھے ہو اٹھی گئے ہو چاچا میرے پاس دکھائے جی اج میں عباس دے جی جلال نال چال ملے سے آج یہ وعدہ کریں یا بہو مدت تو بہو عرصے تو تیرے باب علی میں کو نیام اچھ بند رکھے سکھ دی ودی ہم اج موقع ملے تنال وعدہ کریں دیا جدہ پہلی شفت گیوں دھار کے لے سا پہلی صفت گیو میں زنگ لہے سا دوجی صفت گیو میں دھار کے لے سا آدھے جدہ ستویں صفت پار گیو تدے چالی میل دے بھج دے ہوئے دشمنے کو اگر پیپلے تے نہ چاہماتے عرش تو آئی کے تواستے عرش تو آئی کیوں آ جی گھوڑا بھجائیس اتھائی مکے نہ پیا پوری صفین نہ پڑھ دا جو او زاکری چلی گی دنیا تو او رت ہائی او پیچ ہوندہ ہا زاکرندہ پتہ لگ دا ہا جو زاکری جی دا پیچ کیا ہے اندھے اندر کیا ہے اندھی منزلت کیا ہے اونو دور اپٹھا ہو گیا رنگ بیا ہو گیا جی اختر چنیوٹی بہت بڑا شاعر اختر چنیوٹی مرہوم بی بی اون دے درجات بلند کرے اون ایک اکاشی کیتی جی اظہار کی تس کلم دے ذریعے او فرمینے ہم اموی تیور دے ڈار اتے شہباز جڑا پر کھولے کائنات انگوشت بدندہ ہوئی افلاک تے پائے گئے رولے دیکھ جلالی غازی دی
کل شامی کوفی بولے معلوم تھی دے کل دنیا دی اج موت عباس دے کول ہے اج موت عباس دے کول ہے بھائی علی رضا شاہ سیاں ملک نظر حسین جھنڈیر فردوسی پاکستان تقی خان اون عکاسی لکھی عباس جو حملہ کیتے او فرمیندے ہم زیغم کچھار شجاعت دا جدہ اچھلیا دشت بلا ویچ کم زر بھگوڑے بے آز تھے ظلمات بھرے دریا ویچ رک تیران دے پرواز گئے تیران دن پرندے کو سکون تھیا سہرا ویچ بی بی آدیا ہر دشمن تو محفوظ رہیں خاتو ناکھے بکیا ویچ سن دے پیو تے ہن میں قصیدہ چا پڑھا تے بیڑی کندھی چا لاؤں پڑھا قصیدہ کیا پروگرام ہے بھائی پچھلے حضرات صلوات چا پڑھو اللہم صلی علی محمد و آل محمد کلام آصفی انیس سرے کی فرمیدن جو واقف نہیں ادب دا او کلم پکڑے تے کیوں پکڑے جو واقف نہیں ادب دا او کلم پکڑے تے کیوں پکڑے جہاں دے ہتھ نیچے سو ہوں من او علم پکڑے تے کیوں صلوات پڑھو میں قصیدے دی ہاں اچھا رکھ اللہم صلی علی محمد و آل محمد جدہ کوئی مشکل اچانک بنے تا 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 نہ پیندہ میں بنے کہ علم جلدی جلدی بسم اللہ زندگی دراز ہوئے زندگی دراز ہوئے اب آپ ولاد تائیں ایدے نہیں دیکھ رہا تیرا بلڈ پریشر ہائی تے نہیں ہائی تے نہیں
ਇਵੇ ਲੋ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰਾ ਮੇਰੇ ਦੇਖ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਲੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਵੇ ਜਦਾ ਕੋਈ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਅਚਾਨਕ ਬਣੇ ਤਾਂ ਨਾ ਪੈਂਦਾ ਮੈਂ ਬਣ ਕੇ ਅਲਮ ਜਲਦੀ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਨਾ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਹੈ ਉਹ ਜਦਾ ਕੋਈ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਅਚਾਨਕ ਬਣੇ ਤਾਂ ਜਦਾ ਕੋਈ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਅਚਾਨਕ ਬਣੇ ਨਾ ਪੈਂਦਾ ਮੈਂ ਬਣ ਕੇ ਅਲਮ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਨਾ ਪੈਂਦਾ ਅਲਮ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਗਰੀਬ ਯਤੀਮ ਬੇਬਹਰ ਸਾਦੇ ਗਰੀਬ ਯਤੀਮ ਬੇਬਹਰ ਸਾਦੇ ਕਰਦਾ ਹੈ ਬਸ ਕੰਮ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅੱਬਾਸ ਕੰਮ ਜਲਦੀ ਹੀ ਜਲਦੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਦਿਖਾਏ ਅੱਬਾਸ ਬਈ ਅਸਬਾਰ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋਂ ਨੂੰ ਭਾਈਓ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ ਸੈਦ ਫਕੀਰ ਆ ਅਸਾਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਰੁੱਲੀ ਹੀ ਮਖਲੂਕ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰੇ ਰੁੱਲੀ ਹੀ ਮਖਲੂਕ ਜਿੱਥੇ ਉਸੇ ਇਵੇਂ ਰੁੱਲੀ ਹੈ ਤਿਵੇਂ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਉਹ ਰੁੱਲਣ ਦੁਆ ਮੰਗ ਭੁੱਲੇ ਨਾ ਬਾਕੀ ਉਹ ਦੁਨੀਆਦਾਰ ਲੋਕੋ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੇ ਓ ਦੁਨੀਆ ਪਾਮਾਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕਹੀ ਕੋ ਕਿਆ ਪਤਾ ਜੀ ਜੋ ਇਹ ਦਰਬਾਰ ਕੈਸਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਲਿਖੀ ਇਵੇਂ ਬਏ ਤੈਕੂ ਇਹ ਮਤਮਨ ਇਵੇਂ ਬਏ ਮਾਲੂਮ ਮਤਮਨ ਬਲਕਿ ਯਕੀਨ ਇਵੇਂ ਬਏ ਜਿਵੇਂ ਜੰਨਤ ਮੇਰੇ ਖੁਸ਼ਕ ਨਾ ਤੀਵੀ ਧਰਤੀ ਕੇ ਬਏ ਪਿੰਨ ਜੀ ਹੁਣ ਸਤਰ ਕਿਆ ਪੇ ਲਗਾਓ ਸਤਰ ਕੈਸੀ ਅਲਮ ਲਹਿਰਾਵੇ ਹਵਾ ਘੁਲੇ ਹਲ ਅਲਮ ਲਹਿਰਾਵੇ ਲਹਿਰਾਂ ਦੀ ਜਾਦ ਉੱਤੇ ਜੀ ਹਰ ਬੰਦੇ ਕੋ ਨਾ ਲਹਿਰਾਂ ਦੀ ਜਾਦ ਉੱਤੇ ਹਰ ਮੁਹਿਬ ਕੋ ਅਲਮ ਇੱਕ ਖਬਰ ਦੇ ਲੈ ਅਲਮ ਇੱਕ ਖਬਰ ਦੇਂਦੇ ਉਹ ਖਬਰ ਕਿਆ ਹੈ ਫਰਮੇਦਨ ਅਲਮ ਜਾਂ ਅਲਮ ਜਾਂ ਅਲਮ ਜਾਂ ਅਲਮ ਜਾਂ ਅਲਮ ਜ ਲਹਿਰਾ ਮਸਤ ਕਰੇ ਦਿਨ ਖਬਰਾਂ ਖੁਲਦ ਬਰੀਂਦ ਦੇਂਦੇ ਮੈਂ ਸੱਚ ਕਹਿਤੀ ਪਾਵਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਖਬਰਾਂ ਖੁਲਦ ਬਰੀਂ ਜਦੇ ਦਿਨ ਫਰਮੇ ਦਿਨ ਮਈ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੋ ਈਮਾਨ ਸਮਝੇ ਮਈ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੋ ਈਮਾਨ ਸਮਝੇ ਇਕੋ ਆਪਣੇ ਬਖ ਸਮਾਨ ਸਮਝੇ ਇਕੋ ਆਪਣੇ ਬਖ ਸਿਸਦਾ ਸਮਾਨ ਸਮਝੇ ਮੈਂ ਈ ਵਾਸਤੇ ਇਕੋ ਸਜਦੇ ਕਰੇ ਦਾ ਮੈਂ ਈ ਵਾਸਤੇ ਇਕੋ ਸਜਦੇ ਕਰੇ ਦਾ ਜੁਥੀ ਦੇ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕਰਮ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਤਵਜੋ ਰੱਖਣਾ ਜੁੱਥੀ ਦੇ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕਰਮ ਜਲਦੀ ਹੀ ਪੀਰ ਮੁਖਤਾਰ ਜਾ ਇੱਥਾ ਨਾ ਬਾਏ ਹਾਂ ਇੱਥਾ ਸਾਹਮਣੇ ਬਾਏ ਜੁੱਥੀ ਦੇ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕਰਮ ਕਰਮ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਦੇਖੀ ਇਹ ਸਾਇਆਂ ਦਾ ਕਰਮ ਹੈ ਜੋ ਅੱਜ ਦੇ ਛੋਰੇ ਵਿੱਚ ਅਸਾਂ ਦੋ ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਕਾਇਮ ਹੈ ਸੁਣਦੇ ਪਏ ਹੋ ਸਤਰ ਕਾ ਬਿਲਗਾਓ ਭਾਈ ਜਾਮ ਸਤਰ ਕੈਸੀਏ ਫਰਮੇਦਨ ਇਹ ਦੀਨ ਮਤੀਨ ਦਾ ਪਰਚੁਮ ਇੱਥਾ ਉਹ ਚੁੱਪ ਕਰਵੇ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਸਿਆਸੀ ਝੰਡੇ ਚ ਆ ਕੇ ਤੇ ਬੇਹੋਸ਼ ਥਾ ਵਧਾ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚੋਂ ਜੱਗ ਬੋਲਾ ਜਿਹੜੇ ਗੋਦੇ ਕੋ ਮਿਲਣ ਵੇਂਦੇ ਉਹ ਆਦੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜਲੋ ਹੈ ਇਹ ਅਲਮ ਇਹ ਅਲਮ ਅਲਮ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਕਰ ਇਹ ਕੈਸਾ ਹੈ
دیکھو نا اسا پڑھوں تے کیا پڑھوں تک میں کی میں کیا پکر کے آکھاں جو ایک سن اے کیسا پرچوں میں اے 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 دین متین دا پرچم اللہ دے آئین دا پرچم ازامن ہے اس اللہ مدیہ برودا ازامن جڑے آپ روح سمجھ دے ہو ازامن ہے اس اللہ مدیہ برودا ازامن ہے اس اللہ دشمن دل تے عالم اپنے دشمن دل تے کریں دائے گئے رے زخم جلدی جلد یا علی کریں دا ہے گہرے زخم جلدی ہی جلدی سترہ دو باقی رہ گئے دو سترہ ابا دو سترہ جی ہون کیسی ستر ہے بھائی اسبار شاہ جی خادم حسین آصفی انیس سرکی لکھا کیا ہے لکھا کیا ہے ہن دو لفظ انہیں دو لفظ تقسیم کیسی کیتی ہے ہوش اور جوش ہوش اور ابا جی ہوش اور جوش میرے پاس دکھائے میں دے دا تور تور میرے کون دے دے تو سمجھ دا کون ہے دو لفظ ہوش اور جوش فرمیدن یہ گل اے گل رکھنیے ہوش دے اندر غازی رہن دے جوش دے اندر یا علی اوے کیمرے والا چھوارا ایویں تلے زمین تلائے بنائے متا کیمرا پھیرو ایویں زمین دے وچ لائے بنائے جی اے گل رکھنی ہے ہوش دے اندر غازی رہندا ہے تسا حق ادا کر دیتے دیکھو مدرس دی قسم ہے تیرے بچڑے جی میں اے گل رکھنی ہے ہوش دے اندر غازی رہندا ہے جوش دے اندر اے ہو بہو اپنے بابے دے وگو اے ہو بہو طوافیں دا آکے کریں دن فرشتے طوافیں دا آکے کریں دن فرشتے ادب تو چھڑے دن حرم جلدی جلدی میں سچ کہتی پاوا مہربانی ہے ہے ماشاءاللہ ادب تو چھوڑیں دن ادب تو چھوڑیں دن حرم ادب تو چھوڑیں دن ہن تسا حق ادا کری میرے پاس مطمئن لوگ ہیں ادب تو چھوڑیں دن حرم جلدی جلدی کیوں جلدی جلدی جو تکھے گھوڑے دا سوار
اے کون کون سمجھے گا نے جو ایڈے جلالا والا ہے توجہ ہے جو ادب تو چھوڑے ہیں حرم جلدی جلدی میں صدق تھی پوا اچھا 1400 سال گزر گئے ہیں سنن والا میرے بھائیو بزرگو عزیزو سید فقیر دی گل سنا ہے جی 1400 سال گزر گئے ایڈا وڈا جرنیل تے ایڈی وڈی طاقت والا تے چپ کر کے سمجھ ہے غازی کولو پوچھ دی تھی میرے پاس ایک میں سچ کہتے ہیں ایڈا وڈا جرنیل چپ کر کے کیوں سمجھ گئے آصفی مرحوم نے ست لکھی اون دی وجہ کیا ہے اگر اجازت ملیا کر دیندا کر دیندا کر دیندا ہر تیر دے ٹکڑے ظالم دی تدبیر دے ٹکڑے اے غازی چپر پا کر دا قیامت اے غازی چپر پا کر دا قیامت مجبور چکیتا امامت ہے مجبور کو چکیتا امامت تہیں بن دے وچ ایدے اکبر دے بابے تہیں بن دے وچ ایدے اکبر دے بابے چبازو کرا اے قلم جلدی جلدی تہی بن دے وچ ایدے اکبر دے بابے تہی بن دے وچ ایدے اکبر دے بابے چبازو کرا اے قلم جلدی جلدی صدقے تی پاواں اب ایتھے بند پڑھا چا پڑھا بند پرونا بند پڑا دا پرونا بند جی چپ عمر بنین دے چپ عمر بنین دے بچرے دیسا عدات دے مان مکا گئی تے ڈٹھی چپ عباس دی شامیاں نے جوڑن لٹن کیتے چپ عباس دی شامیاں نے جوڑ لٹڑ کیتے منشا گئی تھوڑا لفظ نہیں بھی یہ تاریخ ہے یہ ذاکر آپ نہیں پڑھتے مت آخو یہ تاریخ ہے بے اذن خیام سنتا پہ جنہیں شمر بغیرت جناب امیر دی دھی دے خیمے دے اندر آئے نا جی انہوں نے سجے کھبے دے کیا دی غازی کنے وجہ آئے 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 اے مسائب نہیں موت ہے بے اذن خیامت آ ونجنا کیوے جورت شمر کو ہائے ہائے آ گئی او یا گال مظلوم دے بچڑے کو رت 40 سال روا روا گئی روا اچھا صدقے تھی پواں ابا نیڑے لگدا پیاں میرے پاس دیکھیں زندگی دراز ہوئے پرانا ذاکرہ اے میرے بھرا ہیں میرے جگر ہیں جی اچھا تاریخ دی بروز معاشر بروز معاشر ہر شہید سر اپنے اپنے ہتھاں تے ہو سی ہائے ہائے جون حبیب جی ہائے دسر اپنے اپنے ہتھاں تے ہو سی مظلوم کربلا دا علی اکبر دا جناب امیر قاسم دا
میرے تو سوال کرو سید دادا غازی دا سر کون چی ودی ہو سی حسین دی نکی دھی دے ہتھا تے ہو سی اکسی پالے والا میرے ماشکی دا کیڑا قصور ہے میں نہ چاچا تے پانی بھرن گیا صدقے ہائے ہائے صدقے تی پواں تصور شاہ جی بھائیو بی بی تواڈی مکان پوری قبول فرماوے اچھا میں صدقے تھی پاما غازی زین تو لتھے یہ ذاکر پڑھ دم دیر سارا اے مضمون چونکہ تواڈے بابے دے مضمون ہر ذاکر پڑھ دے اندھی ذاکری ایسی ہے ہر ذاکر دے وچ اندھا حصہ ہے جی میرے پاس چلے کی جدا تیاری کر کھڑے نا تیاری کر کھڑے تیاری بھیڑ دے کولو جدا آئے نا تے میرے امام بھیجے بن بھیڑ کولو اجازت مانگ اسبار شاہ جی سلطان دے بچڑے ہو تصور شاہ جی او پورا مر میرے پاس ہے بھائی تھی او بھائی اگا کوئی نہ آوے ایک لفظ عجیب ہے لفظ آکھا جا با جیرے تھک نہیں بے پائے جیرے آکھے تھے نا بی بی میں اجازت منگڑا آیا بطول دی دی اجازت دے بھیڑ برا سامنے جو بیٹھے نا تے بی بی رج رونی ہے جناب علی دی دی بی بی رو کے آدھی غازی ایک دفعہ میں نے دیکھا وہ تھا یہاں بات کیا دے میں کرا تیرا چہرہ دیتے بی بی آدھی تے کو میری ماں ہوتی چادر دا واسطہ ہے جناب بی بی واسطہ دیتے بی بی آدھی میں نے دیکھ کچھی دا پہ کچھی دا پڑھ دا سری کچھی ہے میں نے دیکھ سید آدھا جناب آکے میں نے دیکھ تے کو میری ماں دے دکھے پاسے دا واسطہ ہے ہوں ملے عباس اوکھا واسطہ جو بی بی ریٹے لیتے عباس ہر اتا چیتے کیتے اکھ نہیں کھولی اکھاں بند کیتی ڈاڑی چمکیا دے عباس تو میرے پیو دی شکل آلا ہے پیو دی شکل آلا ہے رج رونیے تے تیاری کیتی ہے سارا تواری باز میں پڑھ دیئے سارے ذاکر پڑھ دن بابے صاحب رسائن دے مضمون جی اتھائیں ایک لفظ عجیب ہے اگر آنکھو تو میں آنکھاں وہ لفظ عجیب ہے جب پوری تیاری کر کھڑے تے حسین دی پیے دی ڈاڑی چمکیا دے جنگ تے جوڑ گئے آدھے ہاں میں کوئی اجازت نہیں بطول نہ بچنا مت حسین آدھے جنگ تے جوڑ گئے غازی آدھے ہاں بطول نہ بچنا ترائے چار دفعہ پوچھے جنگ تے جوڑ گئے غازی آدھے ہون پوچھاں اکبر کو برچی کہیں ماری ہے قاسم دے ٹکڑے کہیں کیتن جوڑ گئے ہاں مولا میں کوئی اجازت رے ہونے لفظن یہ توڑے ذاکری دے لفظن جی توڑے بزرگن دے لفظن جو بزرگ پڑھ دے رہنے ہیں مولا فرمینن مرے محترم مولا فرمینن وانے لڑ جتنی مرے سے اتنی تیرے بھیڑی کو شام میں چو لوگ مرے سے ہونے تھا ہی مرے پاس دیکھے اتنی تیرے بھیڑی کو ہونے اجازت دیوائے مرے سن جدا مولا کے تیری بھیڑی کو مرے سن اون بلے ہتھیار زمین تے سٹ کے عباس جلال چاہے بطول دے پتر دے قدمے تے ڈھائے پائے ڈھائے کے ہتھ بات کیا دے میرے بھیڑی کو مرے سن میرے بات آدھے ہاں مولا آدھے ہاں عباس تیری بھیڑی کو مرے سن ہتھیار وجود تو لہا کے زمین تے سٹ کے اگوں والا ہے ہتھ بات کیا دے ایمیں کر اگر میرے بھینی کو میرے بعد مرے سن تو ایمیں کر میں جیدرا جگنا اعلان میرے ہتھ بات کے میں کو میدان اچھ گھن جول میں سارے دی منت کرے نا جو ہکی دفعہ میں کو مارو میرے بعد میرے بھینی کو نہ مرے میرے بھینی آدھے میں جگ نہ کرے نا آو میں کو مارو میرے بعد میرے بھیڑی کو کوئی کو دلا گئے مدرس ہو نہیں گئی زندگی درا ہوئے پرانے لوگ ہوئے حصہ مل بھی نہیں ابا میرے پاس لکھا ہے بہت بڑے ذاکر موجود ہیں ڈھیر پڑ گیاں نیڑے پہ لگ دوں وین پڑا اچھا غازی زین تو لتھے کمر تے ہاتھ ہے ٹرے بھرا بھرا دو بی بی دی حقہ لائیے اما فضا جی بطول دی دھی بی بی آدھیے میرے بھرا کو سادھا خیمے دے درتے ان کھڑے بی بی آدھیے
حسین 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 عباس لہ گئے آواز آئیے ہاں اما دی جائی بی بی آ دیے وت میں ایک مشورہ دینی ہوں آواز آئیے حکم کر بی بی آ دیے میں موسن پیو دی موسن دیا پوری کر منشا چا بی بی آ دیا اچھا دگا دی بہو احسان کتے ایدے کچھ احسان لہا چا لہا چا اچھا منت ہم شیر تے اولا چا بی بی سر تو چادر لائیے ہتھا تیرا کیا دیے مری چادر گھن کے چن ویر تے عباس دا کفن کفن بنا عباس دا کفن بڑا اچا نیڑے لگا بس ہوں مکا دم نیڑے لگا تیرے پی ٹر پے پیو دی طاقت کو مجبور تھی کے زمین تے ستا ہویا ڈٹھس جھکدا جھکدا اللہ جانے کے کو سمجھاواں داڑھی چمکیا دے عباس او میرے پیو دی طاقت والا عباس ناراض نہ تھیوی ناراض نہ تھیوی جنہاں نے دا دین نہیں بچدا تھوڑے بندے سمجھے نا ہاں ہاں نانے دادی نہیں بچدا مرے تو ناراض نہ تھی میں جھکدا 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 ہن بزرگاں دی محنت جڑے قبراں ٹر گئے بابا سید علی شاہ سائیں ایم کو بزرگیں دچھے کچھی دے بزرگیں او پڑھ دے راندے ہیں میں اس پچھے کی میں پڑھ دے ہیں او پڑھ دے راندے ہیں بھرا دی داڑی چمیس روکے آدے میں کو بھرا ساد میں کو بھرا ساد آدے منا سدے ماں میں کو اما دے سبق یاد ہم میں کو اما دے سبق یاد ہم جے تو نہیں اما ناک سی ہر بزرگ پڑھ دے رہاں سائیں سید علی شاہ تو اے جملہ اے میں پہ پڑھ دا میں کو بزرگ ہیں دسے او ہی میں پڑھ دے رہاں ہیں جڑے چٹی داڑی والے بزرگ بیٹھے ہو اسبار شاہ جی میرا ویر تصور شاہ جی او بزرگ پڑھ دے رہاں ہیں آواز آئیے جے تو نہیں میں کو اما ناک ہے آواز آئیے عباس اگر تک اما اجازت چاہ دے وے تے غازی آدے میں سکھ دے ودا تھڑے تھڑے بندے سمجھیں دے میں بھی سکھ دے ودا سب کے تھی پوا میں بھی سکھ دے ودا عباس دا مو مدینے آلے پاسے چا پھیرس ہوڑے بزرگان دا جملہ ہے عباس دا مو مدینے آلے پاسے چا پھیرس فرمیندر غازی کیا دیتھائی آدھے مولا دو بی بی ہیں سیدہ دے بیٹھا کی میں ہیں عباس آدھے ایک مسلح تے بیٹھی ہے بی مٹی تے بیٹھی ہے غازی سنجاتے ہی آدھے مولا توں نسا کون روکے آدھے جڑی مٹی تے بیٹھی ہے اے میری دکھے پاسا لی اممہ ہے جڑی مسلح تے بیٹھی ہے تیری اممہ ہے میری اممہ تیری اممہ دی ملت بیٹھی کریں دی ہے آدھے بیٹھی ہے ام البنین کربلا دا میدان ہے میرا پوتر مظلوم تیرے پوتر دی ملت بیٹھا کریں دی اپنے بچڑے کو آک میرے بچڑے کو بھیرا چاہتے بی بی آدھے غازی و مار غازی ماں راضی ہے اتھائی جملہ ایک چھنے دا پیاں اتھائی وین چا پڑا ماں راضی ہے بھرا سجس بی بی درتے آئی بی بی درتے آئی بھین کو بھین سجس بطول دی دی کو بھین سجس والا جھکدہ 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 رہ سجے کھوے دیکھ کے اپنے غربت حسین بہرن نے جھکدا جھکدا آسوی سے پڑھدا رہندا جھکدا جھکدا اوپر میں دے ہن چم ویر دما سے شبیر اکھے تیری موت نے کمار نبا چھوڑی چم ویر دما سے شبیر اکھے تیری موت نے کمار نبا چھوڑی دیکھ کے گھوڑے تو مسکونا کھاک روا چھوڑی ہاں ہاں رومانے رومانے صدقے تھی پاوا تیکو لہدا دیکھ کے گھوڑے تو مسکونا کھاک روا چھوڑی مڈے پاس دیکھیں
پورا مجمع اے جڑے جوان بیٹھے ہو تہاڈی منت کرنا اے جڑے جوان بیٹھے ہو جوان بھرا بھراواں دی ٹیک کیویں ہوندے جی ہن میرے پاسے دیکھی ستر کیسی ہے عباس دی داڑھی چومیس رو کے فرمین تیری موت کیتا حیران میں کو گال دے ارمان میں کو میں جگ توں سونا بسدا ہمیں میری رونک امت ونیا چھوڑی میں جگ توں سونا میں جگ توں سونا بسدا ہمیں میری رونق امت ونیا چھوڑی سکتی پوا آخری شطر پڑدا آخری شطر جی بھرا کو چاہی ودے بھرا کو بھرا جی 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 تیری موت کتا حیران میں کو ہی گل دے ارمان میں کو میں جگ توں سونا بچدا ہمیں میری رونق امت ونیا چھوڑی اچھا میں صدقے تھی پاوا سیدہ دا پورا مجمع بی بی میرے پاترے کی بھرا بھرا کچھ ہی ودے بی بی کھڑی ہے خیمے دے دار پہ بھائی علی رضا شاہ جی اے پرانا لفظ ہے بی بی کھڑی ہے خیمے دے در تے بھرا بھرا کو چاہی ودے تصور شاہ جی سیدہ دا بھرا بھرا کو چاہی ودے بی بی دی پئی دی سیدہ دے شالہ دعا مان کہیں دا مان نہ ٹوٹے میں صدقے تھی پاوا بی بی دا وینا ہے کھڑی روے او بی بی پکڑ کے در اکھ چڑ ویرو ہن فکر نہ کر کیوں بل بل دے دے خیمیا دو مت وطن دیتا گلا چھوڑی کیوں بل بل دے مادب کر ہے عباس سلام سلام یا حسین سلام یا جی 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 کیوں بل بل دے دے خیمیا دو مت وطن دیتا گلا چھوڑی کیوں اچھا اچھا اور میرے پاس دیکھ شاہ اٹھیا ویر کو گل لا کے تر خالی مشک علم جا کے ودا جھڑ دا سی یاد جا جاتے پگ سر تو حسین لہا چھوڑی ودا جھڑ دا سی یاد جا جاتے سلام سلام یا غازی ابو الفضل العباس علیہ السلام بس راضی تھی رہے راضی تھی